السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا بابا أطهر دين کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر اکر کے رحمت کے بازہ دنوں کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نماز اللہ کے پیاری سے بہت جگہ پہ ہر اکر سے آپ کی رضا سے یا اللہ ہر اکر سے آپ کی رضا سے بہت جگہ یا کاری سے بہت جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سینہ مبارک بیت اللہ کے ساتھ لگا کے بہت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سار مبارک بیت اللہ کے ساتھ لگا کے اور پھر دونوں بار اس طریقے سے لگا کے دونوں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا منگا کرتے تھے، رویا کرتے تھے، امت کی مغفرت کی دعا کیا کرتے تھے، ایسے دونوں ہاتھ رکھ کے اور سینہ ساتھ لگا کے تعالیٰ ہم سب کی یہاں پہ حاضر قبول فرمائے اور ہم سب کی دعائیں قبول فرمائے. جتنے بھی حجاج کرام ہیں اللہ تعالیٰ جن کو یہاں موقع مل سکا اور جن کو نہیں مل سکا ان کو بھی اللہ تعالیٰ وہی اجر اور وہی قبولیت والا معاملہ فرمائے. بارک اللہ فی یہ باب کعبہ ہے، اللہ تعالیٰ یہاں پہ تمام لوگوں کے گھر کو اور یہ مقام عظیم ہے اس کے اوپر لپٹ کے دعائیں کرتے ہیں. اس دروازے لیفٹ سے یہ اس رائٹ کونے سے لے کے پادر سے لے کے یہ جہاں نسبت ہے اس کونے تک یہ سارا مقام متزم کہلاتا ہے. دروازے کے نیچے بھی اور درمیان والا جو حصہ ہے اللہ تعالیٰ سب کو اور یہاں پہ جتنی بھی دعائیں کی گئی ہیں اللہ تعالیٰ اسی درجے میں قبول فرمائے جو یہاں پہ لپٹ کے کڑے ہیں. اس میں اسی طرح اللہ لکھا ہوا ہے اور اسی طرح محمد نیچے والے اسی اس میں جائے